تحت احنا بنظر الحق جنگ بندی کو ہم گزشتہ 45 یا 48 دن کے بعد سانس لینے کے طور پر دیکھتے ہیں۔ میرا تعلق غزہ شہر سے ہے، جنگ سے متاثر ہو کر میں نے رفح میں پناہ لی تھی۔ مجھے امید ہے کہ جنگ بندی کے بعد میں واپس غزہ جا کر اپنے تباہ حال گھر کو دیکھ سکوں گا۔ وہاں پہنچ کر ہی پتہ چلے گا کہ وہاں کیا بچا ہے۔ محدوم واشوف ايش الاشياء المتبقيه منه، ولكن شما ישראל תפילת תחינה אך ורק לשם.